ریاست اڑیسہ کے وزیر اعلیٰ نوین پٹنائک نے آج ریاست کے صدر مقام بھونیشور میں راجدھانی ایکسپریس بس سروس کو ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ یہ بس اڑیسہ کے مختلف شہروں میں آمد و رفت کریں گی۔ اس کے علاوہ بھونیشور سے کولکتہ اور وجے واڑہ سمیت مختلف شہروں کے لیے یہاں سے بس روانہ ہوں گی۔